alayka ya Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad sallallahu alayka ya Muhammad. Ek jagah hai Quran Majid mein Allah jisko chahe hidayat de jisko chahe gumrah kare. Kuch log sochte hain hum jab chahe namaz padh lein jab chahe chhod dein isme Allah ne kya kaha jisko Allah chahe hidayat de. وہ ہدایت کا تعلق نمازوں سے نہیں ہے بھئی. اگر نمازوں میں ہدایت ہو تو سارے نمازی ایک نہ ہو. بے شک وہ ہدایت کا تعلق داڑھیوں سے بھی نہیں ہے, ہدایت کا تعلق دلوں سے. سبحان اللہ. اگر اللہ تعالیٰ نے تم کو ہدایت دینا چاہیے تو تمہارے دل اللہ اللہ میں لگ جائیں. واہ واہ واہ. کیونکہ باقی کام تمہارے اختیار میں ہیں, دل کی اللہ اللہ یہ تمہارے اختیار میں نہیں ہے. جو جس کو اللہ چاہے گا اس کا دل اللہ اللہ. بے شک بے شک. اور جب دل اللہ اللہ میں لگ جائے گا کوئی بھی چیز دل میں بیٹھ جائے اسے محبت ہو جاتی ہے. بے شک صحیح فرما رہے ہیں. دل میں اللہ اللہ آ گیا اللہ سے محبت ہو گئی. یہ محبت جو کہتے ہیں ہمیں اللہ رسول سے محبت ہے زبان سے کہتے ہیں وہ مکار ہیں. محبت کی نہیں جاتی, محبت ہو جاتی ہے. اللہ اللہ اللہ. آپ انہی زبان سے نہیں کہنا لیکن دل میں محبت ہو جائے گی نا. جب تمہارے دل میں اللہ کی محبت ہو جائے گی, اللہ کسی کا احسان اپنے اوپر لیتا نہیں ہے. اس کے لیے ایک روپیہ خرچ کرو دس روپے لوٹا دیتے ہیں. ایک نیکی کرو دس نیکیوں کا ثواب دے دیتے ہیں. تھوڑی سی محبت کرو دس گنا زیادہ محبت کرو. سبحان اللہ. اور جسے اللہ محبت کر لیتا ہے ایک دن اس کو دیکھتا ہے. واہ. پھر سرسری نہیں دیکھتا, بڑے پیار سے دیکھتا ہے. اور جس دن اللہ نے اس کو پیار سے دیکھا وہ عشق کا مقام ہے. پھر میں تیرا اور تو میرا. پھر جتھے عشق پہنچاوے اتھے ایمان کو بھی خبر کوئی نہیں. اللہ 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 اللہ